بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين آمنت بالله صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله अपनी बहन से बहुत ये दुविधा क्या करती थी मेरे आने से पहले छुपके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बाप जन्नत का दरमियानी दरवाजा है चाहे तुम उसे जाया कर दो या उसकी हिफाजत करो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कामिल मोमिन वो है जो खुश इखलाक हो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चुगल खोर जन्नत में नहीं जाएगा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रास्ते से पत्थर हटाना भी सदका है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मन सल्लल्लाहु अलैहि वाइदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा जो मुझ पर एक मर्तबा दुरूद भेजेगा अल्लाह उस पर 10 मर्तबा रहमत फरमाएगा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बड़ों का अदब करो छोटों से प्यार करो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दीन अच्छाई का नाम है जज़ाकअल्लाह मैं आखिरी नबी हूँ मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दीन फैलाओ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया भूखे को खाना खिलाओ मरीज की इयादत करो कैदी को रिहा करो मौत नहीं हो बल्कि क़यामत के दिन अंधेरे की सूरत में होगा Allahu, Allahu.
بسم اللہ الرحمن الرحیم درود پڑے سلام پڑے یہی کہنا خدا کا ہے درود پڑے سلام پڑے یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے جناب صد محترم اساتذہ کرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر لب گشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے رحمت العالم یعنی کہ میرے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ جناب صد اس کائنات میں سرور کائنات کی مثال آب درخشاں کیسی ہے جو غار حرا سے طلوع ہوا اور ساری کائنات میں چھا گیا جو غار حرا سے طلوع ہوا اور ساری کائنات میں چھا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آب کائنات کی وہ عظیم ترین شخصیت ہے جن کی نظیر ازل سے اب تک ممکن نہیں جس طرح سورج طلوع ہوتا ہے تو کائنات کی ہر شے منور ہو جاتی ہے اسی طرح آپ کے ظہور نے کفر و ضلالت کی تاریکی کو نور سعادت میں تبدیل کر دیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر انسان کے لیے پیغام نجات بن کر آئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنی نوع انسان کے لیے رحمت بن کر آئے تھے میرے نبی تو وہ نبی تھے کہ تمام انبیاء کرام نے ان کے امتی ہونے کی خواہش کی تھی اور ہم اتنے خوش قسمت ہیں کہ ہمیں یہ سعادت بن مانگے مل گئی پیدا ہوتے ہی ہمارے کانوں میں اذان دے دی جاتی ہے کہ مبارک ہو تم اس نبی کی امت میں سے ہو جس پر خالق دو جہاں کو بھی ناز ہے جناب صد میرے سرکار تو بادشاہی میں فقیری کیا کرتے تھے جس کے پاس نہ سونا تھا نہ چاندی تھی جو سادے لباس میں ذیشان نظر آتے تھے جناب چٹائی پر لیٹ کر بھی بادشاہ دکھائی دیتے تھے کہ زندگیاں بیت گئیں قلم ٹوٹ گئے کہ زندگیاں بیت گئیں قلم ٹوٹ گئے مگر تیرے اوصاف کا ایک باب بھی مکمل نہ ہو سکا جناب صد یہ مودی افواج نہیں بلکہ میرے دل کی آواز ہے یہ شاعری نہیں بلکہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے محبت کا اظہار ہے جو قیامت تک رہے گا جزاک اللہ خیر یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک صلی علی النبی وتبسم دا النبی تبسم وتبسم دا النبي تبسم اللهم صلي عليه قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما سيدي يا محمد صلوا عليه شافيع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة قمر